بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل فیشن گلیم. فرینڈز، آپ سب لوگ کیسے ہو؟ مجھے امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت ہوں گے. فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ صحت تندرست رکھے. فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ خوش رکھے، خوشی بھرے لمحات نصیب کرے. فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے. فرینڈز، آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ جو آپ لوگوں نے ہمارے لیے ٹائم نکالا. آپ کا اتنے قیمتی وقت آپ لوگوں نے ہمارے لیے نکالا. فرینڈز، آپ لوگوں کو بہت ہی پیارے شاندار ویڈیوز دکھائی جا رہی ہیں. پلیز آپ لوگ اس ویڈیو کو پورے اینڈ تک دیکھیے گا، جو کہ بہت ہی زبردست اور شاندار ڈیزائنز آپ لوگوں کو دکھائے. ٹاپ اینڈ بلاؤز دکھایا جا رہا ہے. یہ دیکھیے کتنا پیارا ڈیزائنز آپ لوگوں کا ٹاپ اینڈ بلاؤز میں دکھایا جا رہا ہے، جو کہ بہت ہی زبردست ٹاپ اینڈ بلاؤز. یہ دیکھیے کتنے پیارے آپ لوگوں کو ٹاپ اینڈ بلاؤز امبرائڈریز میں دکھائے جا رہے ہیں، جو کہ بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائنز آپ لوگوں کو دکھائے جاتے ہیں. یونیک ڈیزائن یہ والا ٹاپ اینڈ بلاؤز دیکھیے کتنا خوبصورت آپ لوگوں کو شارٹ میں ٹاپ اینڈ بلاؤز دکھایا جا رہا ہے. امبرائڈریز میں، فینسی امبرائڈریز میں آپ لوگوں کو ٹاپ اینڈ بلاؤز دکھائے جاتے ہیں. اس کے علاوہ اس کے کلرز بھی بہت ہی پیارے اور امیزنگ کلرز آپ لوگوں کو دکھائے جاتے ہیں. یہ والا ٹاپ اینڈ بلاؤز دیکھیے کتنا زبردست امبرائڈریز میں آپ لوگوں کو دکھایا جا رہا ہے. مجھے امید ہے کہ اگر آپ لوگ اسے پہنیں گے آپ لوگوں پر بہت ہی خوبصورت اور شاندار لگے گا، جو کہ بہت ہی زبردست آپ لوگوں کو ٹاپ اینڈ بلاؤز امبرائڈریز میں دکھائے جا رہے ہیں. یہ دیکھیے کتنا یونیک ڈیزائنز آپ لوگوں کو دکھائے. یہ والا دیکھیے کتنا زبردست آپ لوگوں کو کلر دکھایا جا رہا ہے. اسکائی بلو کلرز، لائٹ بلو کلرز آپ لوگوں کے دکھائے جا رہے ہیں. اس کے علاوہ اس کی امبرائڈری کتنی پیاری امبرائڈریز میں آپ لوگوں کو دکھایا جاتا ہے، خوبصورت امبرائڈریز آپ لوگ. یہ والی دیکھیے کتنی پیاری ڈیزائنز میں آپ لوگوں کو امبرائڈری دکھائے. پلیز آپ لوگ اسے ضرور ٹرائی کیجیے گا. مجھے امید ہے کہ اگر آپ لوگ اسے ٹرائی کریں گے آپ لوگوں پر یہ ٹاپ اینڈ بلاؤز بہت ہی زبردست اور شاندار ٹاپ اینڈ بلاؤز لگے. فرینڈز، اگر آپ لوگ اسے بائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ لوگ ایک بار ہمیں کمنٹس کر کے بتا دیجیے گا. آپ لوگوں کو ڈسکرپشن لنک میں دے دیے جائیں گے. ٹاپ اینڈ بلاؤز ڈیزائنز بھی بہت ہی پیارے، کتنے پیارے طریقے سے اسٹچ ہوا ہوا ہے. یہ دیکھیے کتنا زبردست ٹاپ اینڈ بلاؤز دکھایا جا رہا ہے امبرائڈریز میں. یہ والا کلر دیکھیے کتنا زبردست کلر، شو کلر گرلز کے لیے بہت ہی زبردست شاندار گرل ہوتا ہے. آپ لوگ اس ٹاپ اینڈ بلاؤز کو جس ٹائپ سے پہننا چاہیں آپ لوگ اسی ٹائپ سے اس ٹاپ اینڈ بلاؤز کو پہن سکتے ہیں، کیونکہ بہت ہی یونیک ڈیزائنز آپ لوگ ہیں. یہ دیکھیے کتنا پیارا ٹاپ اینڈ بلاؤز دکھایا جس کی امبرائڈری دیکھیے کتنی زبردست امبرائڈریز ہے. آپ لوگ اسے جینس کے ساتھ بھی پہن سکتے ہیں، آپ لوگ اسے ٹائٹس کے ساتھ بھی پہن سکتے ہیں، آپ لوگ اسے کیپری کے ساتھ بھی پہن سکتے ہیں. یہ والا دیکھیے کتنا زبردست ڈیزائنز آپ لوگ. یہ والا بھی دیکھیے اس سے بھی زیادہ بیوٹیفل آپ لوگوں کو دکھایا جا رہا ہے. فرینڈز، آپ لوگوں کو لاسٹ میں اور بھی بہت ہی پیارے پیارے ڈیزائنز دکھائے. فرینڈز، آپ لوگ اس ویڈیو کو پوری اینڈ تک دیکھیے گا. اگر آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو پسند ہے تو پلیز ضرور لائک کیجیے گا، اور ہمیں کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز کیسی لگی ہے. اور اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب مائی چینل فیشن گلیم. فرینڈز، آپ لوگ ہماری ویڈیوز اپنے فرینڈز اور اپنے فیملی ممبر کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، تاکہ آپ لوگوں کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے فرینڈز کو بھی ہمارے چینل پر آنے کا موقع ملے، وہ بھی ہمارے آئیڈیاز لے سکیں. اچھے اچھا، یہ والا دیکھیے کتنا پیارا ڈیزائنز آپ لوگوں کو ٹاپ اینڈ بلاؤز امبرائڈریز میں دکھایا جا رہا ہے. بہت ہی خوبصورت ڈیزائنز آپ لوگوں کو دکھایا. پلیز ڈونٹ فارگیٹ ٹو سبسکرائب مائی چینل اینڈ ڈونٹ فارگیٹ ٹو بیل آئیکن بٹن کلک اینڈ گیٹ ریگولر اپڈیٹس. فرینڈز، یہ والا دیکھیے کتنا پیارا ہے آپ لوگوں کو ٹاپ اینڈ بلاؤز دکھایا جائے، جو کہ بہت ہی بیوٹیفل ڈیزائن. فرینڈز، ملتے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں. جب تک کے لیے اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ.